बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रखने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, तारीख इस्लाम की 162 नंबर किस्त हम आपके सामने पेश कर रहे हैं और इसमें हम बयान कर रहे हैं फज़ैल और खसैल हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज। तो दोस्तों, ओज़ाई कहते हैं कि आपकी आदत थी हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज की कि जब किसी शख्स को सजा देना चाहते थे तो पहले आप एहतियातन 3 रोज तक इसे कैद रखते थे ताकि गुस्सा और जल्दी में इसको सजा न दी जाए। आपने फरमाया कि जब मैंने नफ्स को इनकी ख्वाहिश के मुताबिक कुछ दिया तो इसने इससे अफजल चीज की ख्वाहिश की। उमर बिन महाजर कहते हैं कि आपकी तनख्वाह 2 दरम रोजाना मुकर्रर थी और आपका चिराग दान 3 लकड़ियों को खड़ा करके इस पर मिट्टी रख कर बनाया गया था। आपने अपने गुलाम को पानी गर्म करने के लिए कहा। वो शाही बावर्ची खाने से जाकर गर्म पानी लेकर आया। आपको मालूम हुआ तो आपने एक दिरम की लकड़ी इसके एवज में भिजवा दी। आपकी आदत थी कि जब तक आपके पास बैठे हुए लोग सुल्तनत के मामलात में गुफ्तगू करते रहते, आप बैतुल माल का चिराग जलाए रखते और जब वो उठ जाते तो इनको गुल करके अपना जाती चिराग जला लेते। खलीफा की अर्दली में 100 चौकीदार कोतवाल मुकर्रर थे। जब आप खलीफा हुए तो आपने इनसे फरमाया कि मेरी हिफाजत के लिए कज़ा और कदर और राजल काफी है। मुझे तुम्हारी जरूरत है, ताम अगर तुम में से कोई मेरे पास रहना चाहे तो 10 दिनार तनख्वाह मिलेगी और अगर न रहना चाहे तो अपने अहले और याल में चला जाए। उमर बिन महाजर कहते हैं कि आपका जी अनार खाने को चाहा। आपके एक अजीज ने अनार भेज दिया। आपने इसकी बहुत ही तारीफ की। आप गुलाम से फरमाया कि इस शख्स से ने जो भेजा है इसे मेरा सलाम कहना और ये अनार वापस कर दे कि कहना कि तुम्हारा हदिया पहुंच गया। गुलाम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, ये तो आपके करीबी अजीज ने भेजा है, इसके रख लेने में कोई मजाका नहीं। आखिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो हदिया कबूल फरमाया करते थे। आपने फरमाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हदिया था मगर हमारे लिए रिश्वत है। आपने स्वाय एक शख्स के इसने हजरत उमर और मुआविया की गुस्ताखी की थी कि किसी शख्स के दुरे नहीं लगवाए। जब आपने अपने अय्याल के नफका में तखफीफ की तो उन्होंने आपसे शिकायत की। आपने फरमाया कि मेरे माल में इस कदर वस्त नहीं है कि तुम्हारा साहब का नफका जारी रखूं। बाकी रहा बैतुल माल, सो इसमें तुम्हारा भी इतना ही हक है जितना और मुसलमानों। तो दोस्तों, यही खसानी कहते हैं, जब मुझे हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने मौसल का हाकिम बनाया तो मैंने देखा कि वहां चोरी की वारदातें बहुत होती हैं। मैंने आपको इस कफियत में इतला देकर और दरियाफ्त किया ऐसे मुकदमों में शहादत पर फैसला करूं या महज अपनी राय और वजदान पर। आपने हुक्म दिया कि हर मुकदमा में शहादत का लेना जरूरी है। अगर हक ने इनकी सलाह न की तो अल्लाह ताला इनकी कभी सलाह न करेगा। मैंने आपके हुक्म की तामील की और मौसल सबसे ज्यादा साफ मुकाम हो गया। रजा बिन हवैत कहते हैं कि एक रोज मैं हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के पास बैठा हुआ था कि चिराग गुल हो गया। वहीं आपका गुलाम सो रहा था। आपने चाहा कि इसे जगा दूं, आपने मना फरमाया। फिर मैंने चाहा कि मैं खुद उठकर चिराग जला दूं। आपने फरमाया कि मेहमान को तकलीफ देना खिलाफ मरवत है। आप खुद उठे और तेल का कूजा उठाकर चिराग में डाला और इसको जलाकर अपनी जगह बैठे और फरमाया कि अब भी वही उमर बिन अब्दुल अजीज जो पहले था, यानी चिराग जलाने से मेरे मर्तबा को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। अता कहते हैं कि उमर बिन अब्दुल अजीज रात के वक्त फिका को जमा फरमाते और मौत और क़यामत का जिक्र करके इस कदर रोते कि गोया इनके सामने कुछ जनाजा रखा हुआ है। अब्दुल्ला बिन गबरा कहते हैं कि एक रोज आपने खुतबा में फरमाया कि मैं लोगों अपने पोशीदा बातों में इसलाह करो, जहरी बातों में खुद इसलाह हो जाएगी। आखिर के वास्ते अमल करो और दुनिया के लिए इसी कदर तवज्जो करो जितनी जरूरत हो और याद रखो कि तुम्हारे आबा अजदाद को मौत खा चुकी है। आप फरमाया करते थे कि सलफ सालफीन की राह पर अमल करो क्योंकि वो तुमसे अच्छे और ज्यादा आलम थे। जब आपके साहबजादे अब्दुल मलिक ने इंतकाल किया तो आप इनकी तारीफ करने लगे। मुसलमान ने कहा कि क्यों इनकी आप तारीफ करते हैं? आपने फरमाया, देखना यह है कि वो मरहूम मेरी ही नजरों में काबिल तारीफ था या और भी इसे काबिल तारीफ समझते हैं, क्योंकि बाप की नजरों में बेटा हमेशा काबिल तारीफ होता है, इसलिए इसके अंदाजे का एतबार नहीं है।
اسامہ بن زید کی صاحبزادی آپ کے پاس آئیں، آپ نے ان کا استقبال کیا اور ان کے سامنے مؤدب بیٹھ گئی۔ انہوں نے جب کچھ طلب کیا تو ان کو عطا فرمایا۔ ایک مرتبہ آپ کی قریبی رشتہ داروں نے کہا کہ ہم مزاح اور خوش طبی کے ذریعے امیر المومنین کو اپنی طرف متوجہ کر لیں گے، چنانچہ کئی شخص جمع ہو کر آپ کے پاس پہنچے۔ ایک شخص نے خوش طبی کی راہ سے کوئی بات کہی اور دوسرے نے اس کی تائید کی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ تم لوگ ایک نہایت ذلیل بات پر جمع ہوئے ہو جس کا انجام دشمنی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ قرآن مجید پڑھو اور اس کے بعد حدیث شریف دیکھو اور معائنی حدیث میں تدبر کرو۔ یحییٰ غسانی کہتے ہیں کہ آپ نے خلیفہ سلمان بن عبد الملک کو ایک خارجی کے قتل سے منع فرمایا اور رائے دی کہ اس کو اس وقت تک قید رکھے جب تک کہ یہ توبہ کرے۔ سلمان نے اس خارجی کو بلایا اور کہا کہ بولو اب کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا کہ اے فاسق ابن فاسق، پوچھ کیا پوچھتا ہے؟ سلمان نے کہا کہ عمر بن عبدالعزیز کی رائے سے مجبور ہوں۔ پھر ان کو بلایا اور کہا دیکھو یہ کہتے ہیں خارجی نے۔ پھر انہیں الفاظ کا اعادہ کیا۔ سلمان نے کہا بتاؤ اب اس کے لیے کیا کہتے ہو؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کسی قدر سکوت کے بعد کہا امیر المومنین، جس طرح اس نے آپ کو گالی دی ہے آپ بھی اسے گالی دے دیجیے۔ خلیفہ سلمان نے کہا نہیں، یہ مناسب نہیں۔ چنانچہ حکم دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے اور قتل کر دیا گیا۔ آپ وہاں سے نکلے تو راستے میں آپ کو خالد کوتوال ملا اور کہنے لگا کہ آپ نے عجیب رائے دی تھی کہ امیر المومنین بھی اس کو واپسی ہی گالی دے جیسی اس نے دی ہے۔ میں تو ڈر گیا تھا کہ کہیں امیر المومنین آپ کی گردن اڑانے کا حکم نہ دے دے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے پوچھا کہ اگر میری گردن اڑانے کا حکم ملتا تو تم میری گردن اڑا دیتے؟ خالد نے کہا میں ضرور آپ کو قتل کر دیتا۔ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز کی خلافت ملی تو خالد حزب مغلوب اپنے مرتبہ پر آ کر ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ آپ نے خالد کو حکم دیا کہ یہ تلوار دو اور اپنے آپ کو معذور سمجھو۔ پھر مرو بن مہاجر انصاری کو بلایا اور کوتوال مقرر کر کے کہا کہ میں نے اس کو اکثر قرآن مجید پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اور اسی کو ایسی جگہ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے جہاں کوئی اس کو نہ دیکھ سکتا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص غصہ، نزاع اور طمع سے دور رہا وہ فلاح پا گیا۔ تو دوستو کسی نے حضرت عمر بن عبدالعزیز سے کہا کہ اگر آپ اپنے لیے کوئی ناکہ مقرر کر لیں اور کھانے پینے کا میں احتیاط رکھیں تو پہلے بہت اچھا ہو۔ آپ نے فرمایا کہ الہی اگر میں قیامت کے سوا کسی اور چیز سے ڈرتا ہوں تو مجھے اس سے امن میں نہ رکھنا۔ ایک مرتبہ آپ نے فرمایا کہ لوگوں اللہ سے ڈرو، طلب رزق میں مارے نہ پھرو، رزق مقسوم ہے۔ اگر پہاڑ یا زمین کے نیچے بھی دبا ہوا ہوگا تو پہنچ کرے گا۔ اظہر کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو خطبہ پڑھتے ہوئے دیکھا، آپ کی قمیض میں پیوند لگے ہوئے تھے۔ تو دوستو ایک مرتبہ آپ نے عمر بن قیس سقوفی کو لشکر سیفہ کا سپہ سالار بنا کر روانہ کیا اور رخصت کرتے ہوئے فرمایا کہ وہاں کے نیک لوگوں کی بات سننا اور بتوں سے درگزر کرنا، جاتے ہی ان کا قتل نہ شروع کر دینا اور آخر میں بدنامی نہ اٹھانا، متوسط حالت اختیار کرنا، وہ تمہارا مرتبہ بھول نہ جائے اور تمہاری باتیں سننے کی تمنا کرتے رہے۔ جرا بن عبداللہ عامل خراسان نے آپ کو لکھا کہ اہل خراسان بہت ناہموار لوگ ہیں، یہ بغیر تلوار کے سیدھے نہ ہوں گے۔ آپ نے جواب میں لکھا تم یہ جھوٹ کہتے ہو کہ اہل خراسان بغیر تلوار کی اصلاح پر نہ آئے۔ عدل اور انصاف، حق رسانی وہ چیزیں ہیں کہ خود درست ہو جائیں گی، بس انہیں دو چیزوں کی اشاعت کرو۔ سالہ بن جبیر کہتے ہیں کہ کبھی ایسا اتفاق ہوتا کہ میں کوئی بات امیر المومنین سے کہتا اور مجھ سے ناراض ہو جاتے۔ ایک مرتبہ ان کے سامنے ذکر ہوا کہ ایک کتاب میں لکھا کہ بادشاہ کی ناراضی سے ڈرنا چاہیے اور جب بادشاہ غصہ اتر جائے تب اس کے سامنے جانا چاہیے۔ آپ نے یہ سن کر فرمایا کہ سالہ میں تجھے اجازت دیتا ہوں کہ تم میرے ساتھ ان کی پابندی نہ کر۔ زبیعی کہتے ہیں کہ میلان نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے عہد خلافت میں قدر کا انکار کیا۔ آپ نے ان کو بلا کر توبہ کرنے کا حکم دیا۔ اس نے کہا کہ اگر میں گمراہ ہوتا تو آپ کو یہ ہدایت کرنا مناسب تھا۔ آپ نے فرمایا کہ الہی اگر یہ شخص سچا ہے تو خیر، ورنہ اس کے ہاتھ اور پیر کاٹ اور اس کو سولی پر چڑھا۔ یہ فرما کر اس کو چھوڑ دیا، وہ اپنے عقیدہ پر قائم رہا اور اس کی اشاعت بھی کرتا رہا، مگر خلیفہ ہشام بن عبد الملک نے اس کو اس عقیدے کے جرم میں پکڑ کر اس کے اعضاء کٹوائے اور سولی پر چڑھا دیا۔
ایک مرتبہ بنو مروان حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دروازے پر جمع ہوئے اور آپ کے صاحبزادے سے کہا کہ آپ اپنے والد سے جا کر کہو کہ آپ سے پہلے جتنے خلیفہ ہوتے رہے ہیں وہ سب ہمارے لیے کچھ عطیہ جاگیریں محسوس کرتے رہے، لیکن آپ نے خلیفہ ہو کر ہم پر تمام چیزیں حرام کر دی۔ آپ کے صاحبزادے نے یہ پیغام جا کر کہا تو آپ نے فرمایا کہ ان سے جا کر کہہ دو کہ میرا باپ کہتا ہے۔ آگے انہوں نے جواب دیا کہ یہ مناسب نہیں ہے۔ تو دوستوں، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔